ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرہ بلوچ کا کہنا ہے کہ پاکستان جنگ زدہ خطوں میں ہتھیار فراہم نہیں کرتا اور نہ ہی یوکرین کو ہتھیار بیچنے کا ارادہ ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرہ بلوچ گزشتہ روز پاکستان اور یوکرین کے وزرائے دفاع کے درمیان ہونے والی ٹیلیفونک بات میں ہتھیاروں کی فراہمی سے متعلق بات چیت کی تردید کر دی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ پاکستان نے یوکرین کو اسلحہ فراہم نہیں کیا اور نہ ہی یوکرین کو ہتھیار بیچنے کا ارادہ ہے۔ ممتاز زہرہ بلوچ نے کہا کہ پاکستان جنگ زدہ خطوں میں ہتھیار فراہم نہیں کرتا۔ پاکستان نے یوکرین کے تنازع کے مذاکراتی حل کی ضرورت پر زور دیا ہے۔